लायक़ सद एहतराम उस्ताद शारिफ बदौलवी साहब, अमीर हैदर साहब, अमार रिजवी साहब, सईद मेहंदी साहब, जो हमेशा नौजवानों को मौका देते हैं अपने यहाँ पढ़ने का, बोलने का। और मैडम जिनकी निज़ामत किसी भी प्रोग्राम की ज़मानत हुआ करती है, और बड़े भाई सिराज अजमली साहब, मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन। नहीं बहुत थोड़ा बोलूँगी। मुझे इस बात का फ़ख्र है कि मैंने कैफ़ी साहब को देखा है, सुना है, बात की है और ऑटोग्राफ लिया है। मेरे मज़मून का उन्वान है कैफ़ी आज़मी की नज़्म औरत, एक समाजी मंजरनामा। जागीरदाराना दौर हो या सरमायादाराना निज़ाम, औरत का इस्तेसाल हर दौर में होता रहा है। उसे हमेशा घर की चारदीवारियों में ज़द-ओ-कूब किया जाता रहा, ज़िल्लत व हवस की खौफनाक निगाहों से देखा जाता रहा, और ये मज़लूम मखलूक क़ुव्वत गुफ्तार होते हुए भी ज़ुबान गुम किए मर्दाना समाज के हाथों ज़िल्लत सहती रही, जिसका इजहार तरह तरह से शेर व अदब में भी होता रहा है। तवज्जो चाहूँगी, बस 5 मिनट से। लेकिन जब तरक्की पसंद तहरीक की बुनियाद पड़ी तो इस अपने तमाम मकासद के साथ तरक्की पसंद अदीबों ने औरत की ताज़ीम करना भी अपना फरीज़ा जाना। इसे झूठे रस्म व रिवाज की बेड़ियों से आज़ाद कराया, ज़माने के साथ चलना सिखाया और औरत के किरदार को लाजवाल बना दिया। तरक्की पसंदों के यहाँ औरत हुस्न व जमाल की शहज़ादी अपने शबाब से नहीं बल्कि शख्सियत हुस्न, मेहनत, मोहब्बत, इसार व क़ुरबानी से समझी गई। रोमानियत के नए तस्वुरात और तरक्की पसंद तहरीक से कबल उर्दू अदब में औरत सिर्फ परी या हूर होती थी। शायरी में खाकी औरत की कोई जगह न थी। पहली दफ़ा अख्तर शीरानी ने बकौल सरदार जाफरी उर्दू शायरी में हमेशा के लिए इसकी जगह बना दी। अख्तर शीरानी के यहाँ पहली बार औरत अज़रा सलमा की इंसानी शक्ल में नमूदार हुई, और जोश के यहाँ ये औरत किसी महल नहीं बल्कि जंगल की शहज़ादी है, तो मजाज के यहाँ एक मुजाहिद के रूप में नज़र आती है। सरदार जाफरी तरक्की पसंद रोमानी शायरी में औरत की मौजूदगी के मुतालिक कहते हैं, कोट, तरक्की पसंद शायरों ने अख्तर शीरानी की इस रिवायत को आगे बढ़ाकर उर्दू शायरी को ज़्यादा फितरी बना दिया, और अब तरक्की पसंद शायरी में औरत माशूक़ा, बीवी, माँ, मुजाहिद हर रूप में नज़र आती है। अनकोट। तरक्की पसंद शोरा ने औरत के हर रूप को काबिल एहतराम समझा। यही सबब है कि गोश्त पोस्त की औरत, जिसका अख्तर शीरानी से कबल उर्दू शायरी में जन्म नहीं हुआ था और ये सियासी और माशी सरहदों में दाखिल नहीं हुई थी, जब इसने उर्दू शायरी में जन्म लिया तो सबसे पहले अपने हक़ के लिए एहतजाज करना शुरू किया। बोर्जुआ तबके के बाद औरत ही ऐसी कमज़ोर मखलूक थी जिसका माशी तंगदस्ती के साथ माशी इस्तेसाल भी होता रहा था। लेकिन तरक्की पसंदों की मदद से इसने कैदोबंद की सारी दीवारें गिरा दीं और खुली फ़ज़ा में सांस लेने लगी। ऐसा उस वक्त हुआ जब मुल्क इनकलाबी तग़य्युरात से गुज़र रहा था। बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ रोनुमा हो रही थीं और इन तब्दीलियों का एहसास सभी तरक्की पसंद शोरा के साथ कैफ़ी को भी था। कैफ़ी आज़मी की शायरी खालिस तरक्की पसंद नज़रियात की हामिल है, जिसके इनकलाबी और एहतजाजी आहंग में रोमानी उसलूब इस तरह मुद्गम हो गया है कि उनकी नज़में हर दौर में इनकलाब ला सकती हैं। कैफ़ी साहब के इंतकाल के बाद अब तक जितने भी मज़ामीन उनकी शायरी और शख्सियत पर शाये हुए, उन सब में कैफ़ी के इनकलाबी मिजाज की निशानदही उनके इब्तिदाई तालीमी मदरसे के वाक़यात से होती है। वो एहतजाज जो मदरसे के मुदर्रिसों की बदउनवानियों के ख़िलाफ़ तालिब इल्मों के से ख़िताब से शुरू हुआ था, वक्त और हालात के साथ परवान चढ़ता गया और एक दिन चंगेज़ के हाथों से खंजर छीन लेने वाला ये मिजाज अंग्रेज़ी साम्राज्य तक पहुँच गया और अपने सफ़र में उस मकाम तक पहुँचा जहाँ ना तो दारो रसन का खौफ था, न क़ैद ज़िंदा की फ़िक्र, कोई एहसास और कोई फ़िक्र थी तो बस अपने हमवतनों की, अपने मुल्क की। कैफ़ी का ये एहतजाजी सफ़र तादम आखिर जारी और सारी रहा। कैफ़ी की शायरी झनकार आखिरी शब से आगे बढ़ी तो वक्त और हालात और भी बदतरीन और संगीन सूरत हाल अख्तियार कर चुके थे। ऐसे में अगर कैफ़ी राम के दूसरे बनवास का मरसिया न पढ़ते तो और क्या करते। राम के दूसरे बनवास में कैफ़ी राम के साथ शरीक हैं, मगर जब इस बनवास में
رام کے ساتھ سیتا کو بھی صحرا بصحرا صعوبتیں اٹھانی پڑ رہی ہوں اور اسے اپنے سامنے ایک نہیں بلکہ ہزاروں راون نظر آ رہے ہوں، تو کیفی کو آج کی سیتا سے کہنا ہی پڑتا ہے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ کیفی کی نظم عورت کا آہنگ رومان و احتجاج کے جذبے سے سرشار ہے، جس میں آج کے خونی حالات کے ساتھ عورت کی عظمت، تقدس، قدر و تحفظ کا احساس خود عورت کو دلایا گیا ہے، تاکہ اپنی ہی ذات اور گھر کے دائرے میں جینے والی عورت زمانے کی ریشہ دوانیوں کے خلاف اپنے ملک و وطن، تہذیب اور سماج کے لیے آواز بلند کر سکے۔ کیفی عورت کو حیات و کائنات کا احساس اس طرح دلاتے ہیں: قلب ماحول میں لرزاں شرر جنگ ہے آج، حوصلے وقت کے اور زیست کے یک رنگ ہیں آج، آبگینوں میں تپاں ولولے سنگ ہیں آج، حسن و عشق ہم آواز و ہم آہنگ ہیں آج، جس میں جلتا ہوں اسی آگ میں جلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے۔ زندگی جہد میں ہے صبر کے قابو میں نہیں، نبض ہستی کا لہو کانپتے آنسو میں نہیں، اڑنے کھلنے میں ہے نکھت خم گیسو میں نہیں، جنت ایک اور ہے جو مرد کے پہلو میں نہیں، اس کی آزاد روش پر بھی مچلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے۔ ماحول کی سخت کوشی کا احساس دلاتے ہوئے شاعر عورت کو اس جنت کا یقین دلاتا ہے جو مرد کے پہلو تک محدود نہیں، بلکہ جس میں زندگی کی حرارت ہے، آزادی ہے، امن و آشتی ہے، مساوات ہے، تہذیبی قدریں ہیں، معاشرتی و اقتصادی بحالی ہے، جینے کی امنگیں ہیں، غرض کے وہ تمام سہولتیں اور آسائشیں ہیں جنہیں پا کر ایک خوشحال زندگی کا تصور کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس جنت کو پانے کے لیے قومی بیداری، جوش و خروش اور جہد مستقل کی ضرورت ہے۔ مارکسزم کے زیر اثر یہ وہ اشتراکی جذبہ ہے جو عہد کیفی کے سبھی ترقی پسند شعراء میں رواں دواں تھا، جس کے تحت مجاز نے عورت کو سامان جراحت اٹھا کر ریشمی آنچل کا پرچم بنا لینے کی تلقین کی تھی اور انقلاب تازہ تر پیدا کرنے پر آمادہ کیا تھا۔ کیفی کی نظم عورت میں یہ انقلابی رجحان اور پختہ شعور کے ساتھ ابھرتا ہے اور عورت کو اس کی اہمیت و ذات کا احساس کچھ اس طرح دلاتا ہے: گوشے گوشے میں سلگتی ہے چتا تیرے لیے، فرض کا بھیز بدلتی ہے قضا تیرے لیے، قہر ہے تیری ہر ایک نرم ادا تیرے لیے، زہر ہی زہر ہے دنیا کی ہوا تیرے لیے، رت بدل ڈال اگر پھولنا پھلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ قدر اب تک تیری تاریخ نے جانی ہی نہیں، تجھ میں شعلے بھی ہیں بس اشک فشانی ہی نہیں، تو حقیقت بھی ہے دلچسپ کہانی ہی نہیں، تیری ہستی بھی ہے ایک چیز جوانی ہی نہیں، اپنی تاریخ کا عنوان بدلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ۔ کیفی کی نظموں میں عورت کا حسن کلوپترا کے حسن سے کہیں زیادہ تابندہ اور حسین اس لیے ہے کہ کلوپترا صرف حسن و جمال کی شہزادی تھی اور کیفی کا کردار ایک ایسی عورت ہے جو مریم کی طرح پاکیزہ اور سیتا کی طرح پتیورتا ہے، وہ محنت کش بھی ہے اور محبت کی دیوی بھی، جس کے قبضے میں گردوں ہے تو قدموں میں جنت۔ وہ صرف اللہ کی تخلیق نہیں بلکہ خالق بھی ہے، ایک ایسے بچے کی جو بڑا ہو کر ارسطو، غالب، گاندھی، ٹیگور بن سکتا ہے، خالق ہے ان خوابوں کی جو ملک، سماج اور معاشرے کے بدترین حالات بدل سکتے ہیں، خالق ہے اس رشتے کی جو محبت و اخوت کے ذریعے ظالم کو مظلوم بنا سکتا ہے۔ نظم کے 5ویں بند میں شاعر جس جرأت و حوصلے سے عورت کو جوش و خروش کے ساتھ احتجاج کی طرف راغب کرتا ہے، وہ ایک سچا ترقی پسند شاعر ہی کر سکتا ہے۔ اس بند کی گھنگرت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ عہد و پیما کی گو کے زندگی میں خاصی اہمیت ہے، لیکن جب یہ عہد وفا پیروں کی بیڑیاں بننے لگیں تو کیفی ان زنجیروں کو توڑنے کا حکم دیتے ہیں۔ توڑ کر رسم کے بت بند قدامت سے نکل، ذوف عشرت سے نکل، وہم و نزاکت سے نکل، نفس کے کھینچے ہوئے حلقہ عظمت سے نکل، قید بن جائے محبت تو محبت سے نکل، راہ کا خار ہی کیا گل بھی کچلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ تو فلاطون و ارسطو ہے تو زہرا پروی، تیرے قبضے میں ہے جنت، تیرے قبضے میں ہے گردوں، تیری ٹھوکر میں زمیں، ہاں اٹھا جلد اٹھا پائے مقدس سے جبیں، میں بھی رکنے کا نہیں وقت بھی رکنے کا نہیں، لڑکھڑائے گی کہاں تک کہ سنبھلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا۔
یہ نظم نہ صرف کیفی کی تخلیق کا حصہ ہے بلکہ ان کی زندگی کا بھی حصہ معلوم ہوتی ہے، کیونکہ وہ ذاتی طور پر انتہائی فعال اور حساس انسان تھے۔ وہ نہ صرف ایک شاعر بلکہ اپنے آپ میں ایک تحریک تھے جنہوں نے امن و آشتی، آزادی و مساوات کے لیے ہمیشہ لڑائی کی اور زلف دوروں کو سلجھانے کی ہر درپے کوشش کرتے رہے، اور اس کوشش میں وہ برابر سے عورت کو بھی شامل رکھنا چاہتے ہیں۔ اس لیے انہوں نے اس نظم کا عنوان عورت رکھا، جس میں عورت کے تمام رشتے سمٹ آئے ہیں۔ اسی لیے یہ نظم مشہور بھی ہوئی۔ اس نظم میں کیفی اعظمی کی فکر ہی نہیں، ان کا مخصوص ترقی پسند آہنگ و اسلوب بھی سمٹ آیا ہے۔ کیفی صاحب کا یہ احتجاجی آہنگ محض وقتی نہیں تھا بلکہ دیر تک اور دیر پا اثر رکھنے والا تھا۔ جس سماج میں عورت کی عزت و عصمت تار تار ہو رہی ہو، اس کے لباس و حجاب پر پابندی عائد کی جا رہی ہو، ایسے دور میں اس نظم کی اہمیت و افادیت اور بڑھ جاتی ہے۔ اس لیے نظم نہ صرف اپنے دور بلکہ آج کی بھی آواز معلوم ہوتی ہے، اور کوئی بھی آواز جب اجتماعی پکار بن کر سامنے آتی ہے تو حکومت کا تختہ الٹ دیتی ہے۔ ظلم و ستم کی ساری روایتیں اس آواز میں دب کر ٹوٹ جاتی ہیں یا پھر انہیں مثبت صورتیں اختیار کرنا پڑتا ہے، اور جب تک مثبت صورت حال پیدا نہیں ہوتی، غریبوں بے کسوں کی آواز ظلم کے گرد و پیش گھومتی رہتی ہے۔ یہ گونج کوئی معمولی چیز نہیں بلکہ یہ چنگیز کا سینہ چیر سکتی ہے۔ یہ ظالموں سے ان کی طاقت قوت گفتار اور قوت سماعت چھین لیتی ہے، تب کہیں جا کر نئی تہذیب، نیا نظام اور نیا بشر جنم لیتا ہے۔ شکریہ۔